سکون و راحت میں طوفان ہزاروں آئیں گے، ہستی کے مسرت خانوں پر تیغوں کے علم لہرائیں گے، ماں باپ کی آنکھوں کے آگے اولاد کے سر کٹ جائیں گے، ارباب وطن کے سینوں میں دل لرزیں گے تھرائیں گے، افسانے خود شمع بجھانے کی خاطر یلغار کریں گے پروانے، یلغار کریں گے